साथियों नमस्कार, मैं अजय चतुर्वेदी गंगा जमनी तहजीब वाले शहर बनारस में आप सभी का स्वागत, अभिनंदन, खैर मकदम करता हूं। बंधुओं, मार्च का महीना है और ये महीना काफी पवित्र पाक महीना है। एक तरफ यहाँ बहुसंख्यक लोग नवरात्र, वासंतिक नवरात्र मनाएंगे, 9 संवत्सर उनका शुरू होगा, भक्ति देवी की भक्ति में वो लीन होंगे। वहीं एक दूसरी कौम, हिंदुस्तान की आवाम की दूसरी कौम के लिए रमजान, पाक रमजान का महीना शुरुआत होगा। तो आज हम आप सभी को बताएंगे कि ये रमजान का महीना क्या होता है, क्यों होता है, इसमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। इन सब चीजों की जानकारी के लिए हम बात करेंगे मुफ्ती बनारस मौलाना अब्दुल बातिन साहब से। हम उनसे मुखातिब हों उससे पहले आपसे एक अनुरोध, आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आपने अब तक इस वीडियो को, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें। हम आपका ज़्यादा वक्त न लेते हुए सीधे लिए चलते हैं मुफ्ती साहब के साथ। उनसे जानिए रमज़ान, पाक रमज़ान महीने के बारे में। नमस्कार जी। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि रमज़ान क्या है, इसका महत्व क्या है, और रमज़ान के पाक महीने में जो रोज़ा रखा जाता है ये क्या है, क्यों जरूरी है और क्यों लोग रखते हैं। देखिए, रमज़ान का जो महीना होता है वो बहुत ही पवित्र महीना है। उस पूरे महीने का जो रोज़ा रखा जाता है वो फ़र्ज़ है। हम लोग अपनी ज़ुबान में उसको फ़र्ज़ कहते हैं। यानी इस्लाम का ये जो इमारत है, इस्लाम का जो ढांचा है वो 4 पिलरों पर है। इनमें पहला पिलर नमाज है, दूसरा रोज़ा है, तीसरा ज़कात है, चौथा हज है। ये 4 पिलर्स हैं और इन्हीं चारों पर इस्लाम के ढांचा, इमारत इस्लाम के कायम है। तो ये अपनी ज़ुबान में हम लोग फ़र्ज़ कहते हैं। तो रमज़ान का महीना, पूरे महीने का रोज़ा रखना ही है। जितने भी मुसलमान बालिग, आकिल बालिग मुसलमान मर्द औरत, सब के ऊपर ये रोज़ा फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला ने हमारे जो कुरान शरीफ है उसके अंदर रोज़ा की वजह ये बयान फरमाई ताकि तुम्हारे अंदर, यानी ईमान वालों के अंदर, मुसलमानों के अंदर तक़वा पैदा हो जाए, यानी अल्लाह का डर पैदा हो जाए। और अल्लाह का डर जब पैदा हो जाएगा तो वो गुनाह से दूर रहेगा, अच्छे काम करेगा, कोई ख़राब काम के करीब नहीं जाएगा, और दूसरे कोई भी अगर कोई गलत काम करेगा तो वो रोकेगा, अल्लाह का डर दिलाएगा कि भाई अल्लाह से डरो। तो ये रोज़े का मकसद यही है कि अपने अंदर तक़वा यानी अल्लाह का डर पैदा हो, बुराइयों से नफरत पैदा हो जाए, नेक और अच्छे काम करने की ख्वाहिश और शौक़ पैदा हो। और जब आदमी मुसलसल 1 महीने का रोज़ा रखता है और अल्लाह से डरते रहने का मामूल बना लेता है तो वो आदमी एक तरीके से नेक और तक़वा वाला और अल्लाह से डरने वाला वो हो जाता है। उसके अंदर से बुराइयां ख़त्म हो जाती हैं। बुराइयों से और जितने भी असामाजिक काम हैं उन सब कामों से उसके दिल में नफरत हो जाती है। वो खालिस वो अल्लाह का हो जाता है और अल्लाह से डर कर अपनी ज़िंदगी गुजारता है, कोई भी बुराई का काम नहीं करता। यानी वो हमेशा पुण्य करता है, पाप से हमेशा वो दूर रहता है। तो ये रोज़े का यही मकसद है और इसी मकसद के तहत अल्लाह ताला ने हम पर रोज़ा फ़र्ज़ करार दिया है। ये रमज़ान कितने दिनों का होता है? रमज़ान पूरे 1 महीने का होता है और 1 महीने में 29 या 30 दिन होते हैं। अगर 29 तारीख को चांद निकल गया तो अगले दिन ईद का होगा, रमज़ान ख़त्म होगा। अगर 29 को चांद नहीं होता है तो 30 का भी रोज़ा रखा जाता है। 30 का महीना पूरा होने के बाद फिर अगले दिन ईद होती है। तो या तो 29
کا مہینہ مان لیا جائے یا پھر وہ چاند کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. جی جی. اس رمضان کے پاک مہینے کے دوران کیا کچھ کرنا چاہیے ہر مسلمان کو اور کیا نہیں کرنا چاہیے؟ ہاں، کرنے والے کام یہ ہیں، آدمی عبادت کرے، اللہ کو یاد کرے، قرآن کا پاٹھ پڑھے، اپنا جو گھر کا کاروبار کرتا ہے وہ کاروبار کرے، کام دھندا کرے، اور جتنے اچھائی کے کام ہیں کچھ لوگوں کو صدقہ خیرات کرتا رہے، اچھے اچھے جتنے کام ہیں وہ سب کام کرتا رہے. جتنے برے کام ہیں ان برے کاموں سے بچتا رہے، جھوٹ سے بچے، چغلی سے بچے، کسی کی برائی بیان کرنے سے بچے، حرام کھانے سے بچے، حرام دیکھنے سے بچے، غلط چیز سننے سے بچے، غلط بولنے سے بچے، غلط چیز دیکھنے سے بچے. جتنے بھی گناہ کے پاپ کے کام ہیں ان سب چیزوں سے بچتے رہنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کھانے پینے سے بھی بچنا ہے، کیونکہ کھانا پینے کی کوئی بھی چیز آدمی منہ میں ڈالے گا اور حلق سے نیچے اتر جائے گی اس کا روزہ فوراً ہی ٹوٹ جائے گا. پانی کا ایک گھونٹ بھی اگر پی لے گا تو اس کا روزہ فوراً ٹوٹ جائے گا. تو کھانے پینے کی تمام چیزوں سے بچنا، برے کاموں سے بچنا، اچھے کاموں کو برابر کرتے رہنا، یہ ہر روزے دار کے اوپر جتنے مرد ہوں عورتیں ہوں یہ لازم ہوتا ہے کہ اس کا پالن کریں، اس کا پالن کرتے ہوئے اپنے روزے کو کریں. اگر ایسا کرتے ہوئے وہ روزہ رکھیں گے تو ان کا روزہ قبول ہوگا، اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی مانیتا ہوگی. لیکن اگر کوئی ان سب کاموں کو نہیں چھوڑا، برے کاموں کو بھی نہیں چھوڑا، اچھے کام کو بھی نہیں کرتا رہا، خالی صبح سے شام تک پھر بھوکا پیاسا رہا، تو ایسا روزہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. اب اللہ کی مرضی چاہے قبول کر لے نہ کرے، لیکن صحیح معنوں میں اچھے طریقے سے روزہ اسی آدمی کا ہوتا ہے جو نماز بھی پڑھے، روزہ رکھے، قرآن پڑھے، اچھے کاموں کو کرے، برے کاموں سے بچتا رہے، کھانے پینے سے بچنے کے ساتھ ساتھ تمام برے کاموں سے بچے اور اچھے کاموں کو وہ کرتا رہے. سب سے اچھا روزے دار وہی ہے. روزہ جو رکھا جاتا ہے وہ صبح مطلب سوریودے سے لے کر کے سوریاست تک رکھا جاتا ہے. نہیں، سورج نکلنے سے لے کر نہیں. جیسے ہمارے یہاں فجر کا وقت ہوتا ہے جو بھور میں نماز پڑھی جاتی ہے، اس کا ایک وقت ہوتا ہے، تو وہ سورج نکلنے سے لگ بھگ 1 گھنٹہ پہلے کا وہ وقت ہوتا ہے، بلکہ 1.25 گھنٹہ پہلے سورج نکلنے کا. جیسے آج کی ڈیٹ میں سورج نکلنے کا جو ٹائم ہے 6:03 پر ہے. تو اور جب فجر کا جو وقت ہوتا ہے جو بھور میں اذان ہوتی ہے تو اس اذان کا وقت ہوتا ہے آج کی ڈیٹ میں 4:50 پر. تو 4 بج کے تو یعنی سورج نکلنے سے 1.25 گھنٹہ پہلے ہمیں کھانے پینے سے بالکل رک جانا ہے. 1.25 گھنٹہ پہلے ہم جو کھا لیں پی لیں، اس کے بعد جب فجر کا وقت ہو جائے جو سورج نکلنے سے 1.25 گھنٹہ پہلے کا ہوتا ہے، اس وقت سے لے کر سورج ڈوبنے تک ہمیں کچھ بھی کھانا پینا نہیں، ان ساری چیزوں سے پرہیز کرنا ہے اور بچنا ہے. اور شام کو سورج ڈوبنے کے بعد پھر آپ لوگ افطار کرتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، اسی کھانے پینے کا نام افطار ہے. تو روزہ کھولتے ہیں یعنی افطار کرتے ہیں. اس کے بعد پھر آدمی جو چاہے کھا پی سکتا ہے، لیکن وہی چیز کھانی پینی ہے جو جائز اور حلال ہے. یہ نہیں کہ روزہ ہم نے کھول دیا تو اب ہم غلط چیز بھی کھانے پینے لگے، ایسا نہیں. وہ پابندی تو ہمیشہ کرنی ہے، چاہے رمضان کا دن ہو چاہے نہ ہو. حلال کھانا پینا یہ ہمیشہ ہمارے لیے ضروری ہے. حرام کھانے سے بچنا رمضان میں بھی ضروری ہے، اور رمضان کے علاوہ پورے سال میں حرام چیزیں کھانے پینے سے، غلط چیزیں کھانے پینے سے بچنا پورے سال ہمارے لیے ضروری ہے. اس بار رمضان کب سے شروع ہونے کی امید ہے کہ 23 تاریخ سے شروع ہوگا. 23 تاریخ. اور یہ کب تک چلے گا؟ بس وہی 1 مہینہ. تو آپ اس کو دیکھ لیجیے. 23 اپریل. ہاں 22-23 اپریل جو بھی ہو، چاند کے اوپر وہ بھی معاملہ رہتا ہے. چاند نکلے گا تو ہوگا، چاند نہیں ہوگا تو اگلے دن کا اور روزہ رکھنے ہوگا. 1 مہینے کے رمضان کے بعد جب عید آتی ہے تو عید تو ایک خوشی کا تہوار ہے، مانا جاتا ہے، جس میں سب لوگ ایک دوسرے سے ملتے ہیں، ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، خوشی کا اظہار کرتے ہیں. اس کے پیچھے بھی کوئی ترک ہے کیا؟ ہاں ترک ہے نا. جیسے یہ اللہ کی طرف سے یہ انعام کا دن ہے.
30 दिन کا ایک مہینے کا روزہ بندے نے رکھا, اللہ کی مرضی کے مطابق کھانے پینے سے بچا, برے کاموں سے بچا, اچھے طریقے سے اس نے یہ پورے ایک مہینے کا دن گزارا, تو اب اس کے لیے یہ خوشی کا دن ملا ہے انعام کے طور پر, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے یہ اعلان ہوتا ہے کہ میں نے تمہیں تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دیا, تمہاری تمام غلطیوں کو معاف کر دیا. اب وہ تمام غلطیوں سے معاف ہو کر بخشایا وہ اپنے گھر جاتا ہے. یہ اس اللہ کی طرف سے خوشی کا دن ہے, اور یہ روزے داروں کے لیے اللہ کی طرف سے اعلان ہے کہ تمہارے روزے اور تمہاری گناہوں سے بچنا, تمہارا روزہ رکھنا, یہ سب چیزوں کی وجہ سے اللہ کی طرف سے معافی کا اعلان ہوتا ہے. یہ خوشی کا دن ہے. مفتی صاحب, ابھی آپ نے بات چیت میں زکوٰۃ شبد کا استعمال کیا تھا, یہ زکوٰۃ کیا ہوتا ہے؟ زکوٰۃ ہوتا ہے جیسے جو کچھ ایسے مالدار ہوتے ہیں جن کی ایک لمٹ بنائی گئی ہے کہ اتنی لمٹ کے اندر اگر کسی کا کے پاس اتنا مال ہو, مان لیجئے کہ ہمارے ہاں جیسے تولہ ہوتا ہے, 52.5 تولہ چاندی ہے, 7.5 تولہ سونا ہے. 52.5 تولہ چاندی اگر کسی کے پاس ہے, یا اس کی قیمت 52.5 تولہ چاندی جتنے میں مل جائے اتنا پیسہ اگر نقد اس کے پاس ہے, یا اس سے زیادہ, کم سے کم اتنا ہو, یا اس سے زیادہ کی کوئی حد نہیں ہے, تو وہ آدمی اگر پوری ضرورت مکمل کرنے کے بعد بھی اس کے پاس 1 سال تک پیسہ بچا رہ گیا, جیسے کھانا ہے, پینا ہے, دوا علاج ہے, کپڑا لتا ہے, بہت ساری ضروریات ہوتی ہیں, ساری ضروریات پوری کرنے کے بعد بھی اتنا پیسہ سال بھر تک رکھا رہ گیا, تو اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ کے نام پر نکالنا ہے, جس کو 2.5% ہم لوگ کہتے ہیں. یہ نکال کر کے کہاں؟ غریبوں, فقیروں, یتیموں, اناتھوں, انہی لوگوں کو دینا ہے. بیوائیں ہیں, اناتھ ہیں, یتیم ہیں, مسکین ہیں, غریب ہیں, فقیر ہیں, انہی لوگوں کو دیا جاتا ہے یہ پیسہ. اس طریقے سے 2.5% کا مطلب کہ اب 1,000 روپیہ ہے تو اس کا 2.5% 25 روپیہ ہو گیا, 1 لاکھ روپیہ ہے تو 2,500 روپیہ ہو گیا. اس طریقے سے آپ جوڑتے جائیے. یہ مطلب جن کے پاس بھی اتنی راشی جس کے پاس ہے, یعنی 52.5 تولہ چاندی اتنے میں خریدی جا سکے, اتنا نقد اس کے پاس ہے اور سال بھر تک رکھا رہ گیا. اگر سال بھر کے درمیان میں اگر اڑ گیا, مان لیجئے کہ آدھا پیسہ ختم ہو گیا, تب ایسے آدمی کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے. اچھا, تو یہ زکوٰۃ ہر اس شخص کے اوپر لاگو ہوتا ہے جو اتنی پرید میں آتا ہے, رقم اس کے پاس ہے, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, سب کے اوپر ہے. ایک چیز اور جاننا چاہیں گے, جیسے آپ نے بتایا کہ مہینے بھر تک رمضان کے دوران وہ ساری بندشیں ہیں جو کہ اور روزہ رکھنا ہے, اور روزے میں آپ نے بتایا کہ سوریودے سے 1.25 گھنٹے پہلے سے ہی لے کر کے اور سوریاست تک جل کچھ بھی گرہن نہیں کیا جاتا. اس دوران اگر کوئی بیمار پڑ جائے تو وہ اپنا روزہ کیسے؟ تو اس کے لیے بھی ہے. دیکھیے 2 شکل ہے. ایک تو یہ ہے کہ پہلے ہی سے بیمار چل رہا ہے, جیسے آج ابھی 3 دن روزے کا باقی ہے اور بیمار چل رہا ہے, اور ہمیں یقین ہے کہ روزے میں بھی بیمار ہی رہے گا, تو اس کے لیے یہ ہے کہ روزہ اس کو نہیں رکھنا ہے. جب روزے کا مہینہ ختم ہو جائے گا تو روزہ چھوٹے گا اتنے روزے کو بعد میں پورا کر لے گا, وہ جب وہ صحت مند ہو جائے گا تب. اور دوسری شکل یہ ہے کہ صبح سحری تو کھایا, صبح میں اٹھا, سب کچھ ٹھیک ٹھاک رہا, مان لیجیے 11-12 بجتے یا 9-10 بجتے اچانک اس کی طبیعت بگڑ گئی. اتنی طبیعت بگڑ گئی کہ اب اس کو روزہ توڑنا ضروری ہے, نہیں توڑے گا تو بیماری اور بڑھے گی. تو ایسے میں اجازت ہے کہ روزہ توڑ لے, دوا علاج کرے, اپنا آرام کرے. اب اگر اسی دن ٹھیک ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو اگلے دن میں اگر ویسے, جب تک ویسے ہی رہے گا تب تک وہ روزہ چھوڑتا جائے گا. جب ٹھیک ہو جائے گا تو رکھنا شروع کر دے گا. تو جتنے روزے اس میں چھوٹے ہیں, اگر ایک ہی روزہ چھوٹا ہے, اگلے دن ٹھیک ہو گیا تھا, تو رمضان کا مہینہ گزرنے کے بعد وہ 1 روزہ پورا کرے گا. اور اس دوران جتنے بھی روزے اس کے چھوٹیں گے وہ رمضان کے بعد پورا کرتا رہے گا. جی.
चलिए, मैंने इसमें भी इस तरह की परवरदिगार की तरफ हाँ से रियायत है, छूट है रियायत है, कि अगर मतलब कि बीमार हो, नहीं रोजा रख पा रहे हो, रोजा रखना नुकसान हो रहा है। बहुत से ऐसे बीमार होते हैं कि भाई उनके लिए दवा जरूरी है। अब भूखे प्यासे रहेंगे, रोजा रहेंगे तो दवा नहीं कर पाएंगे। जब दवा नहीं करेंगे तो बीमारी बढ़ेगी, बीमारी बढ़ेगी तो जान जाने का खतरा है। तो अल्लाह की तरफ से ये इजाजत है कि रोजा छोड़ दो, जब अच्छे हो जाओ तो रख लो। अच्छा, रोजा रखने की कोई उम्र भी? हाँ बालिग बताया ना मैंने। बालिग मत- जैसे शरीयत में इस्लामी रूल के मुताबिक कम से कम 15 साल 15 साल। इस्लामी बालिग होने की इस्लामी रोल में 15 साल कम से कम, लड़कों के लिए भी लड़कियों के लिए भी। और उसके बाद जो कोई उसके बाद सीमा फिर नहीं होती है। हाँ, उसके बाद तो जब आदमी बड़ा हो गया तो फिर कभी उसको हमेशा रखना है अंत उसको। तक जब तक हाँ वो हाँ रखता है। हाँ, उसकी कोई लिमिट नहीं है कि इतने सालों तक रखना है, जी। वो जब तक जिंदा है तब तक रखना है। हाँ। अब बहुत बूढ़ा हो गया, रोजे की उसके अंदर ताकत नहीं है, तो ऐसे लोगों के लिए भी इजाजत है कि छोड़ सकते हैं। अगर छोड़ेंगे तो भी उसके कोई बदले प्रक्रिया में है। हाँ, उस अगर ऐसा बूढ़ा आदमी जो इसके रोजा रखना एकदम मुमकिन नहीं है, तो एक रोजे के बदले उसको कुछ राशि होती है, उसकी धन राशि उसको देना पड़ेगा, और गरीबों अनाथों के दरमियान उसे तकसीम करना पड़ेगा। वो हमारे यहाँ एक आधा सा होता है, एक पैमाना होता है, जैसे तोला ग्राम होता है, ऐसे ही सा होता है। तो आधा सा गेहूं या उसकी कीमत सा हाँ, उसकी गेहूं या उसकी कीमत दे देते। उसकी कीमत जब जोड़ी जाती है आधे सा की, तो आमतौर से अमूमन 50-60 रुपये आती है। 1 किलो 633 ग्राम का आधा सा होता है। ये एक पैमाना है, जैसे तोला माशा ग्राम होता है, वैसे ही अरबी में एक सा होता है। तो वो आधा सा जो होता है वो 1 किलो 633 ग्राम का होता है। तो उतनी वजन के गेहूं या उसकी कीमत देना पड़ेगा एक रोजे के बदले। अब वो अमूमन आज के मार्केट में जो रेट है 50-60 रुपया आता है, उसको एक रोजे के बदले उतना देना किसी तरह से वो जोड़ करके अगर देता रहेगा, पूरे महीने का देगा। पूरे महीने नहीं रखने के ऊपर कादिर है, और आइंदा भी कादिर नहीं है रखने पर, बिल्कुल बूढ़ा है, तो वो पूरे महीने का जोड़ कर दे देगा, वो गरीबों मिस्किनों को बांटा जाएगा। ये अच्छा, इस दौरान नमाज का जो वक्त होता है, जिसे आप लोग कहते हैं कि आम दिनों में भी 5 वक्त की नमाज आप लोग अदा करते हैं। बिल्कुल। तो इस रमजान के दौरान कुछ नमाज का वक्त ना बढ़ता है या वैसे ही है, उतना ही रहता है, तादाद उतनी ही रहती है, टाइम वही रहता है, सब कुछ वही रहता है। बस ये है कि रोजे की वजह से थोड़ा रोजे के सम्मान में नमाज जो लोग नहीं भी पढ़ते वो पढ़ने लगते हैं, हालांकि रोज पढ़ने की चीज है, लेकिन इससे लोग आम लोगों को ये समझ में आता है कि ये रोजा ही के अंदर नमाज पढ़नी चाहिए। तो ऐसा नहीं है, वो नमाज रोज के लिए है। लेकिन जो हमारे मुसलमान भाई थोड़ा सा जैसे लापरवाही गफलत की वजह से नमाज नहीं पढ़ते आम दिनों में, तो अब रोजा आता है तो रोजे के सम्मान में समझ लीजिए कि वो पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो रोजा हो चाहे ना हो, नमाज तो रोजाना हमें उतनी ही पढ़नी है, और रोज पढ़नी है, 5 वक्त रोज पढ़नी, पूरे साल हमें इसी पढ़नी, पूरी जिंदगी भर। और रोजे में भी वही है। ये आपने बहुत अच्छा हम हमारे दर्शकों को समझाया कि रमजान, रोजा और ज़कात, ये इसमें एक ईदी शब्द भी आता है। ईदी त्योहारी को कहते हैं। जैसे आदमी है एक दूसरे से मिलना जुलता है, जैसे हर मजहब में त्योहार होता है, तो पैसे का गिफ्ट के तौर पर कोई पैसा देता है, कोई सामान देता है, तो गिफ्ट के तौर पर खुशी में जो भी देता है उसी को ईदी बोलते हैं। हम लोग त्योहारी कहते हैं, ईदी हम लोग भी ईदी कहते हैं। आमतौर से ईदी और त्योहारी दोनों एक चीज है। चलिए मुफ्ती साहब, बहुत अच्छा लगा, आपने इतनी सारी जानकारी हमको दी। चलिए, आप तशरीफ लाए हमारे यहाँ, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर। और एक हम चाहेंगे कि रमजान शायद 2 दिन के बाद 3 दिन के बाद शुरू हो रहा है, तो इस रमजान को लेकर के अपने मुल्क के लिए, अपने समाज के लिए कुछ अगर दुआ कर सकें। बिल्कुल करेंगे, करते ही रहते हैं। इस मर्तबा भी हम दुआ करेंगे कि इस रोजे की बरकत से हमारा मुल्क तरक्की करे, मुल्क की जितनी अवाम है
ساری کی ساری عوام پھلے پھولے ترقی کرے. ہم پہلے بھی دعا کرتے ہیں, آج بھی دعا کرتے ہیں کہ اس روزے کے مہینے کی برکت سے ہمارا ملک خوب پھلے پھولے. اور ہم اپنے تمام مسلم بھائیوں سے بھی ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ پابندی سے نماز کا, عبادت کا, گناہوں سے بچنے کا, اچھے اچھے کاموں کے کرنے کی پوری کوشش کریں, اور ایسے طریقے سے رمضان کے مہینے کو گزاریں کہ اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے, اور جو جو دعا کریں اللہ پاک قبول کر لے. اور تمام لوگ اپنے صحت کی, کاروبار کی, زندگی کی, ہر چیز کی جہاں دعا کریں, اس کے ساتھ ساتھ اپنے ملک کی, اپنے ملک کے عوام کے لیے بھی, اپنے عبادت گاہوں کی, ساری کی ساری چیزوں کی سب لوگ ترقی کی دعائیں کرتے رہیں. سادہ نمسکار آپ کو. آداب آداب.